فمن الله علينا بس احسان کیا اللہ نے ہم پر ووقعنا عذاب السموم بچایا ہم کو جلانے والے عذاب سے. کیوں ایسا کون سا ایمان تھا کیا عمل کیا؟ انا كنا من قبل ندعو بے شک تھے ہم اس سے پہلے اللہ کو پکارنے والے. ہماری نشانی یہ ہے کہ قبر کو سجدہ نہ کیا ہے نہ کریں گے, یہ ظلم گوارا نہ کیا ہے نہ کریں گے. سن لے ذرا بات, پورے اسلام کا خلاصہ دنیا میں کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. لا الہ الا اللہ سے مراد صرف لا الہ نہیں ہے, پورا دین ہے, یہ اس کا عنوان ہے, لیبل ہے, یہ مارکے کا نام پڑ گیا. سن لو بات, جس کو آپ کہتے ہیں کلمہ گو مسلم, کلمہ گو مسلم یہ نام پڑ گیا آخرت میں, اس کا نام پڑ گیا انا کنا من قبل ندعو, ایک اللہ کو پکارنے والے. جنت میں وہ لوگ جائیں گے جو صرف ایک اللہ سے مانتے ہو, ایک اللہ کو پکارتے ہو. آیت سے صراحتاً واضح ہے کہ بدعتی اور غیر اللہ اور درگاہوں کے پکارنے والے جنت نہیں جائیں گے. وہ کس منہ سے کہیں گے, وہاں جھوٹ تو جلتا نہیں ہے. ان کے تو یہاں 55,000 معبود ہیں. انہو البر الرحیم, بے شک وہ اللہ خوب احسان کرنے والا رحم والا ہے. فذکر, بس آپ سمجھاتے رہے, فما انت بنعمت ربک بکاہم ولا مجنون, بس آپ نہیں ہے رب کے فضل سے کوئی کاہن کے سگو اور نہ مجنون. ہم یقولون شاعر, کیا یہ کہتے پیغمبر شاعر ہے, نہ تربص به ریب المنون, ہم انتظار کرتے ہیں اس کے بارے میں گردش زمانہ کا. قل تربصوا, فرمو انتظار کرو, فإنی معکم من المتربصین, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. ہم تأمرهم احلامهم بهذا, کیا سکھاتی ہے ان کو عقل اس طرح, یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ ام هم قوم طاغون, یا یہ لوگ سرکش ہیں. ام یقولون تقولا, یا یہ کہتے اس پیغمبر نے گڑا ہے. بل لا یؤمنون, بلکہ یہ خود ایمان نہیں لاتے. فلیاتو بحدیث مثلی, پس لے آئے کلام اس جیسا, ان کانوا صادقین, اگر یہ سچے ہوتے. ہم خلقو من غیر شئین, یا یہ پیدا کیے گئے کسی اور سے, یعنی اللہ کے علاوہ کسی اور نے پیدا کیا. ہم ہم الخالقون, یا یہ بھی پیدا کرنے والے. ہم خلق السماوات والارض, یا یہ پیدا کر چکے آسمان و زمین. بل لا یوقنون, بلکہ ان کو یقین نہیں. ہم عندهم خزائن ربك, یا ہے ان کے پاس خزانے تیرے رب کے. ہم هم المسيطرون, یا یہ دروغے ہے, ذمہ دار ہے. ہم لهم سلم, یا ان کے پاس سیڑھی ہے. سلم الالوب, یا ان کے پاس سیڑھی ہے. یستمعون فیہ, کہ اس کے ذریعے سن سکے چڑھ کر. فلیات مستمعهم, پس لے آئے کہ سننے والا بسلطان مبین, غلبہ واتے. ام لہ البنات ولکم البنون, یا اللہ کی بیٹیاں تمہارے بیٹے. ام تسألهم اجرن, یا تم مانگتے ہو ان سے اجرت. فہم من مغرم مثقلون, پس اس کے تاوان تلے دبے ہیں. ام عندهم الغیب, یا ان کے پاس غیب کا علم ہے. فہم یکتبون, یہ اس سے لکھتے ہیں. ام یریدون کیدا, یا یہ سازش چاہتے ہیں. الذين كفروا والمكيدون, پس جو کافر ہے وہی سازشی ہے. ام لهم اله غير الله, کیا ان کے لیے معبود اللہ کے سوا. سبحان اللہ عما يشركون, پاکی ہے اللہ کے لیے ان باتوں سے جو شریک ٹھہراتے. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا, اور اگر یہ دیکھ لے ٹکڑا آسمان کا سے گرتا ہوا. یقولو, کہیں گے صحاب مرکوم, بادل ہے تہ در تہ. فذرہم, رہنے دیں ان کو. حتی یلاقوا یومہم الذی, یہاں تک کہ جا ملے اس دن سے. فیہ یساقون, جس میں یہ بے ہوش ہوں گے. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیا, اس دن کام نہیں آئے گی ان کی سازش بالکل. ولا ہم ینصرون, نہ ان کی مدد ہوگی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ,
اور بے شک واسطے ان لوگوں کے جو ظالم عذاب ہو گئے اس کے علاوہ ولیکن اکثرہم لا یعلمون اکثر ان کے جانتے نہیں وَاسْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ صبر کر رب کے حکم کے لیے فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا آپ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ تسبیح کر لے رب کی حمد بھی جب بھی کھڑے ہو وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ اور رات کو تسبیح کرے اس کی وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور جب ستارے پلٹ جائے